बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले एस्टेब्लिशमेंट ने अपना जो सबसे तगड़ा मोहरा है या जो उनका सबसे कारामत पुर्जा है, जिसको पाकिस्तान में बड़ी कामयाबी से इस्तेमाल किया था, और इस शख्स के मादी में बड़े अच्छे ताल्लुकात अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट के साथ रहे हैं। मैंने आपको फरवरी 2022 में बताया था कि एक मीडिया चैनल का मालिक वो रजीम चेंज ऑपरेशन में अपना किरदार अदा कर रहा है। वो कोई और नहीं था, वो मोहसिन नकवी था, और मोहसिन नकवी ने इसके अंदर बड़ा रोल प्ले किया। फिर उसके बाद उसको आसिम मुनीर साहब के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात थे, उस बिना पे वज़ीर आला पंजाब बनाया गया। फिर वज़ीर आला पंजाब बन के उन्होंने जो कारनामे किए वो आपके सामने है। फिर उन्हें वज़ीर दाखिला बनाया गया, और PMLN ये कहती है कि मोहसिन नकवी के गुनाह जो है वो हमारे खाते ना डाले जाएँ। मोहसिन नकवी का कोई सियासी करियर नहीं है, कोई पुराना सियासतदान नहीं है, और ना इसने आगे सियासत करनी है। ये सिर्फ एक पुर्जे के तौर पे काम किया, और चंद लोगों से अच्छे ताल्लुकात की बुनियाद के ऊपर इस टाइम में ये इक़्तिदार के अंदर आया। इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। जैसे कि एस्टेब्लिशमेंट के कुछ किरदार जब चले जाते हैं तो उनका कोई मुस्तकबिल नहीं होता, ये उसी तरह एक किरदार है, और ये किरदार अपना टाइम पूरा करके चला जाएगा। हाँ, अगर ऐसे किसी किरदार को पाकिस्तानियों ने पकड़ लिया और पकड़ के उसको सज़ा दे दी और पाकिस्तान ने उसको मनतकी अंजाम तक पहुँचा दिया, तो फिर ऐसे किरदार आना बंद हो जाएंगे। हर दौर में इस किस्म के किरदार, इस किस्म के बैरूपिये होते हैं जो आते रहते हैं भेस बदल के। लेकिन मोहसिन नकवी ने जो जुल्म का बाजार गर्म किया है पाकिस्तान में, उसकी कोई मिसाल मिलती नहीं है। और ऐसी ऐसी चीज़ों के अंदर शामिल रहा कि अब मोहसिन नकवी को भेजा गया अमेरिका में। सबसे कारामत पुर्जा है इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट का, सबसे बेहतरीन मोहरा है कि जाओ जाके वहाँ पे मामला ठीक करके आओ। अब तक की मेरी इतला के मुताबिक जो डोनाल्ड ट्रंप की हलफ बर्दारी है वहाँ पर तो ये पहुँच नहीं सका। बिलावल के लिए क्लेम किया जा रहा था, और बड़े शद और मत के साथ लोग कह रहे थे कि बिलावल को दावत आई है, लेकिन बिलावल को कोई दावत नहीं आई, ना 3 में ना 13 में। बल्कि बिलावल की एक वीडियो गर्दिश कर रही है जिसमें अंग्रेज़ी ज़ुबान में ही बिलावल डोनाल्ड ट्रंप की बुराइयां कर रहा है। तो पहले तो इन सब ने बुराइयां की थी, एहसन इकबाल ने भी, मरियम नवाज़ ने भी, नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, बिलावल ने, सब ने। और अब ये बेचारे थूका हुआ चाट रहे हैं कि हमसे गलती हो गई, हम तो डोनाल्ड ट्रंप को बड़ा अच्छा बंदा समझते हैं, वो इक़्तिदार में आ गया तो ये तो गधे को भी बाप बनाते हैं वक्त आने पर। इन्होंने परवेज़ मुशर्रफ को बाप बनाया था, उसी परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ तहरीकें चलाते रहे, बाद में उसी के साथ डील करके पाकिस्तान वापस आ गए, तब भी इन्होंने अमेरिका को बीच में डाला था। अब मोहसिन नकवी अमेरिका में पहुंचा, और पहुंच के उसने कोशिश की, और अभी तक वो लगातार ये कोशिश कर रहा है। अमेरिकन जो एम्बेसी है पाकिस्तान की, जो अमेरिका में एम्बेसी है, उसका अमला बेचारा ऑन टोज़ है। बहुत सारे जो लॉबिस्ट हैं उनको हायर किया गया है। बड़ी कोशिश की जा रही है कि कुछ ना कुछ करके मोहसिन नकवी को कुछ तस्वीर मिल जाए डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया के कुछ अहम लोगों के साथ, लेकिन अभी तक इसमें उन्हें कामयाबी नहीं हुई। हो सकता है कामयाबी हो जाए। कुछ लोगों से मुमकिन है कि मोहसिन नकवी की मुलाकातें हो जाएं, या मोहसिन नकवी को कोई तस्वीर मिल जाए पाकिस्तान में बेचने के लिए या शो करने के लिए, या अपने मालिकों को दिखाने के लिए कि सर देखें मैं तो मिला हूँ, मैंने तो बात की है। बहरहाल वो वहाँ पर अभी तक बहुत कोशिश कर रहा है, अभी तक उसे किसी किस्म की कामयाबी नहीं मिली। हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मोहसिन नकवी ने की हैं जहाँ से पाकिस्तान के लिए घबराने की बात शुरू हो जाती है। यानी यूके के साबिक एक प्राइम मिनिस्टर को मिला मोहसिन नकवी वहाँ पे। ये तो आपको मिल जाते हैं जहाँ पे भी आप मिलना चाहें, और कोई साबिक यूके के जो लोग हैं उनको मिला इधर उधर साबिक वज़ीर आज़म के साथ। यानी वो चिट्टी चमड़ी देख के तो फोटो में बनवाई जा रहा है कि जो गोरी चमड़ी है जिसने पेंट कोट टाई लगाई हुई है उसके साथ फ़ोटो बना देता है, और रेंडमली फ़ोटोज़ ले लेकर पाकिस्तान में भिजवा रहा है, और पाकिस्तान का मीडिया चला रहा है जी उसको ये प्रोटोकॉल मिल गया तो वो प्रोटोकॉल मिल गया। एक तो कैपिटल हिल के अंदर जो प्रोग्राम हुआ डोनाल्ड ट्रंप का, वहाँ पे तो ये दाखिल ही नहीं हो सकी। इवन पाकिस्तानी ओवरसीज जो है उन्होंने भी जाना था प्रोग्राम में, लेकिन बहुत सर्दी की वजह से जब प्रोग्राम महदूद कर दिया गया तो वो भी नहीं जा सके। अब कैपिटल वन एरिना जो है वो एक स्टेडियम की तरह की जगह है, यहाँ पे कॉन्सर्ट्स भी होते हैं, दीगर प्रोग्राम भी होते हैं। गालिबन इमरान खान का प्रोग्राम भी यहीं करवाया गया था। तो ये यहाँ पे मोहसिन नकवी को ले जाया गया, एक बंदा उसको सीट दिखा रहा है, जैसे कि नॉर्मली कोई आता है तो उसको सीट दिखाई जाती है, उत्ते भेजा। तो ये इस तरह से है, और ये क्लेम किया जा रहा है कि अगली लाइन में बिठाया गया है, लेकिन अगली लाइन में हमें भारतीय वजीर खारजा तो नज़र आ रहा है, पाकिस्तानी वजीर दाखिला नज़र नहीं आ रहा। देखिए, इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट भरोसा नहीं कर सकती PMLN के ऊपर। पाकिस्तान का जो वजीर खारजा है वो इसहाक डार है, लेकिन इसहाक डार के ऊपर पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट भरोसा करती नहीं, लिहाजा इसहाक डार को भेजा नहीं गया। तो भेजा गया मोहसिन नकवी को, क्योंकि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट मोहसिन नकवी पे भरोसा करती है, और मोहसिन नकवी के पास वो पोर्टफोलियो ही नहीं है जिसका ये काम हो कि वो जाए और जाकर फॉरेन पॉलिसी के ऊपर या वजीर खारजा के काम करे। तो मोहसिन नकवी को सारे काम मोहसिन नकवी से ही लिए जाते हैं।
مار کٹائی کا کام بھی اس سے لیا جاتا ہے, مذاکرات کا کام بھی اس سے لیا جاتا ہے, پولیٹیکل انگیجمنٹس کا کام بھی اس سے لیا جاتا ہے, محسن نقوی ٹرانسفر پوسٹنگز کے کام بھی اس سے لیے جاتے ہیں, سیاستدانوں کی آپس میں جو گورنمنٹ کی ڈیلنگ ہے وہ اس میں بھی اس کو شامل کیا جاتا ہے, وزیر داخلہ بھی وہی ہے, کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بھی وہی ہے, اب وزیر خارجہ کا کام بھی اس سے لیا جا رہا ہے. تو اسحاق ڈار کے لیے ڈوب مرنے کی بات ہے. ویسے ڈوب کے انہوں نے مرنا تو نہیں ہے, کیونکہ شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ کا کام بھی نارملی محسن نقوی کر رہا ہوتا ہے, تو انہیں اس بات کی شرم تو آ نہیں رہی. اب یہ جس ہال کے اندر گئے ہیں وہاں پہ ان کی فوٹو تو نظر نہیں آ رہی, بھارتی وزیر خارجہ کی فوٹو سامنے وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ نظر آ رہی ہے ویڈیو کے اندر, لیکن یہ لوگ دکھائی نہیں دے رہے. اب پاکستان نے کیا کیا, اس کے اوپر آپ ذرا غور کریں کہ یہ 2 دن پرانا ایک ایونٹ ہے جس کی کچھ ویڈیوز اور تصاویر سامنے آئی ہیں, اور یہ ایک آرگنائزیشن ہے جس نے یہ ایونٹ کروایا تھا, جس میں محسن نقوی شامل تھا. وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریفیں کر رہا تھا یہ, اور یہ اینٹی چائنا کوئی تنظیم ہے جس نے یہ ایونٹ, جو چائنا کے بہت خلاف ہے. یعنی یہ جو تنظیم ہے اس کا نام بھی اگر آپ دیکھیں تو آپ کو حیرت ہو جائے گی, میں نے یہ نکالا ہوا اپنے پاس, اس کا نام ہے جی نیو فیڈرل اسٹیٹ آف چائنا. یہ ایک اینٹی چائنا تنظیم ہے, پیچھے ان کا نام بھی لکھا ہوا ہے نیو فیڈرل اسٹیٹ آف چائنا. وہاں پہ جناب محسن نقوی کھڑا ہو کے گوری چمڑی کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھ شاتھ ملا رہا ہے. ایک تنظیم کا ایونٹ ہے جس میں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریفیں کر رہا ہے, اور وہاں سے ویڈیو ڈال کے کلیم کر رہا ہے کہ پتہ نہیں ڈونلڈ ٹرمپ سامنے بیٹھ کے سن رہا ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ اینٹی چائنا تنظیم ہے. اس کے اندر محسن نقوی کیوں گیا اس کو ذرا سمجھیں. محسن نقوی کو یا اس کے جو مالکان ہیں اسٹیبلشمنٹ کے لوگ, انہیں یہ لگتا ہے کہ امریکہ میں کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی میں اینٹی چائنا سینٹیمنٹس ہیں, لہذا ان کو استعمال کیا جا سکتا ہے. میری ایسی فوٹویں باہر آئیں گی کہ دیکھیں ہم چائنا کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں, ہم امریکہ میں آ کر اینٹی چائنا تنظیم جو ہے ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں. اب اس تنظیم کو بھی یہ کہا گیا کہ جی آپ ہماری ملاقات کروا دیں, ہم بتانا چاہتے ہیں آنے والی حکومت کو. تو یہ اس قسم کی انہوں نے گیم ڈالنے کی کوشش کی ہے. انہیں بیوقوفوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ دنیا کی پالیسی تو بدل رہی ہے ٹرمپ کے آنے کے بعد. یعنی یہ تو بلاکس کی بات کر رہے ہیں نا, یعنی دنیا 2 بلاکس میں تقسیم ہو جاتی ہے نا, چائنا کا بلاک ہے, ایک امریکہ کا بلاک ہے, تو یہ بلاکس کی سیاست ہوتی ہے. لیکن یہ بلاکس کی سیاست تب ہوتی ہے جب ڈیموکریٹس آتے ہیں. جب جو بائیڈن کی حکومت تھی تب یہ بلاکس بن رہے تھے کہ کون چائنا کے ساتھ کھڑا, کون امریکہ کے ساتھ کھڑا, یہ چیزیں تب ہو رہی تھی. اب ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ تو کوئی نئی جنگ چھیڑنے نہیں جا رہا, اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بلاکس کو ختم کرنا چاہتا ہے, اور وہ اس طرح سے نہیں چاہتا جس طرح جو بائیڈن کی حکومت چاہتی تھی. تو اس بندے کی تو پالیسی کچھ اور ہے, اور انہوں نے پرانی پالیسی کے اوپر نئے بندے کو خریدنے کی کوشش کی یا اسے جو ہے وہ پسند آنے کی کوشش کی. تو ایسا تو ہونا نہیں ہے. یعنی ان کو بھی اتنی بھی سمجھ نہیں ہے کہ امریکہ کی جو آنے والی انتظامیہ ہے اس کی پالیسی کیا ہوگی, اس پالیسی کے مطابق ہم کوئی بات کریں. یہ فرسٹریشن بہت زیادہ ہے. یعنی اس وقت اگر اس حکومت کو کہہ دینا کہ آپ نے فلاں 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 کام کرنے, اور وہ تینوں کام بہت برے لگتے ہوئے اس حکومت کو, تو یہ تینوں کام کرے گی ڈونلڈ ٹرمپ کے کہنے پر یا اس کے کہے بغیر بھی کرے گی کہ کسی طرح ہماری عمران خان سے جان چھڑا دو. دیکھیں میں آپ کو بار بار یہ بتاتا رہا ہوں کہ اگر پاکستان کو نقصان ہوا تو خیر ہے, کوئی بات نہیں ہے. پاکستان کو نقصان 70 سال سے ہو رہا ہے اور پاکستان تو ٹوٹ بھی گیا ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ کا اقتدار پاکستان کے اوپر قبضہ پورا مضبوط ہے. وہ کبھی نہیں چاہیں گے پاکستان کو نقصان پہنچ جائے خیر ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ کے مفادات کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. عمران خان اگر اندر رہا تو اس صورت میں پاکستان کو نقصان ہو سکتا ہے, اس کی خیر ہے. دیکھیں پاکستان کے ساتھ 3 سال میں کیا ہوا, پاکستان کی اکانومی تباہ ہو گئی, پاکستان کے اندر جو ہے وہ آپ کی انویسٹمنٹ لوسٹ کے اوپر چلی گئی, پاکستان کے اندر جو ہے مہنگائی بہت زیادہ بڑھ گئی, بے روزگاری بڑھ گئی, نوجوان جو ہیں وہ ہماری کشتیاں ڈوبنے سے گر گر کے ہلاک ہو رہے ہیں, اور نوجوان ملک چھوڑ چھوڑ کر جا رہے ہیں. لگاتار پاکستان سے برین ڈرین ہو رہا ہے, اوورسیز پاکستانی الگ ناراض ہیں, پاکستان کے اندر سے لوگ سرمایہ لے کر پاکستان سے باہر جا رہے ہیں. تو جو پاکستان کے ساتھ کیا گیا پچھلے 3 سال کے اندر, اس سے پاکستان نیچے ہی گیا ہے نا, لیکن وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ مزید بھی کر سکتی ہے, اور وہ کرنا چاہتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں اس کی وجہ آپ سمجھیں. پاکستان کے نقصان سے کسی کو کوئی سروکار نہیں ہے, سب کو سروکار ہے اپنے مفاد سے, کہ اسٹیبلشمنٹ کی جو گرپ ہے پاکستان کے اوپر وہ مضبوط رہنی چاہیے جیسے کہ 70 سال سے. اگر عمران خان کو بغیر کسی ڈیل کے چھوڑ دیا گیا تو اسٹیبلشمنٹ کی وہ جو پرانی گرپ جو ایک بڑی مضبوط تھی پاکستان کے اوپر, وہ پھر مضبوط نہیں رہے گی, اور اس کا نقصان جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو ہوگا, چاہے پاکستان کو اس کا فائدہ ہو. تو وہ نہیں ہونے دینا. اب جناب یہ جو بلاکس والی سیاست تھی وہ بھی پرانی ہو گئی, لیکن یہ وہاں جا کے ثابت کر رہے ہیں جی کہ ہم تو اینٹی چائنا ہو گئے ہیں, اور اینٹی چائنا جو تنظیم ہے اس کے اجلاس کے اندر ہم شرکت کر رہے ہیں. اس کا مطلب آپ سمجھتے ہیں؟ یعنی یہ امریکہ سے تعلقات ٹھیک کرنے گئے تھے, چائنا سے خراب کر کے واپس آ جائیں گے. آپ ان کی حرکتیں چیک کریں آپ. یعنی یہ اتنے عقل مند ہیں
ان کو اتنی سی عقل نہیں ہے کہ چائنا سے آپ نے کتنے ارب ڈالر لیے ہوئے ہیں؟ مور دین 50 ارب ڈالر. 60 ارب ڈالر کا تو پہلا ان کا تخمینہ تھا, اس کے بعد آپ اور پیسے لیتے رہے ہیں. تو اربوں ڈالر آپ نے چائنا سے لیے ہوئے ہیں. اتنا پیسہ آپ نے چائنا سے لے کر اکٹھا کر لیا ہے. ابھی بھی آپ کے ریزرو کے اندر جو پیسہ پڑا ہوا ہے اس کے اندر چائنا کا پیسہ ہے. اور آپ امریکہ میں جا کے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے چائنا کو ناراض کر رہے ہیں. یعنی ایک سپر پاور کو خوش کرنے گئے ہیں, اس کو خوش کر نہیں سکے اور دوسری کو ناراض کر کے آ گئے. یہ جناب ان کے حالات ہیں. اب یہ فرسٹریشن ہے, یہ بہت زیادہ پریشان ہے. اور پریشان کیوں ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. بیچارہ فوٹو کے لیے بھاگ رہا ہے آپ کا وزیر داخلہ, اللہ کرے اسے کوئی فوٹو مل جائے. لیکن اسٹیبلشمنٹ کی یہ آخری امید ہے اور یہ آخری کوشش ہے کہ امریکہ سے انہیں کوئی کامیابی ملے. لیکن فی الحال انہیں کوئی کامیابی نہیں مل رہی. بلاول تو گیا ہی نہیں امریکہ. اب حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑی مصیبت یہ ہے کہ اگر تحریک انصاف نے ایک نئی تحریک شروع کر دی تو پھر کیا ہوگا؟ عدم استحکام پاکستان میں بڑھتا جائے گا. دیکھیں, پاکستان کے اندر پہلے ہی استحکام نہیں آ رہا اور سیاسی استحکام کے لیے پاکستان ترس گیا ہے. سارا کچھ کر کے دیکھ لیا, پاکستان میں سیاسی استحکام پیدا نہیں ہو پا رہا. کیونکہ جب آپ ایک بڑے لیڈر کو مائنس کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو سیاسی استحکام کیسے آئے گا؟ وہ نہیں آ سکتا, وہ آئے گا ہی نہیں. دوسری, پاکستان کے اندر اس وقت عدلیہ میں ایک بحران چل رہا ہے اور یہ بھی کنٹرول سے باہر ہوتا جا رہا ہے. وہ بحران کی طرف میں ابھی آتا ہوں, آپ کو اس کی تفصیلات بتاتا ہوں. تیسرا, پاکستان کے اندر ایک امن و امان کا بحران ہے. دہشت گردی کے واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں, لگاتار شہادتوں کی اطلاع آ رہی ہے. حالات کنٹرول نہیں ہو رہے دو بڑے صوبوں کے اندر, یعنی خیبر پختونخوا میں بھی اور بلوچستان میں بھی. جبکہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی زیادہ توجہ اس وقت پولیٹیکل معاملات کی طرف دکھائی دیتی ہے اور اس کا شکوہ سب لوگ کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف بار بار یہ بات کرتی ہے. ایک بڑا مسئلہ جو امیجیٹلی ان کو درپیش ہے وہ یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں سے بار بار رابطہ کر کے یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کسی طرح بھی, چاہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے یا حکومت ہے یا پاکستان کی ایمبیسی ہے امریکہ میں, یہ سب لوگ بار بار رابطہ کر کے یہ کہہ رہے ہیں اور محسن نقوی اس کے لیے پورا زور لگا رہے ہیں کہ جو کانگریشنل بریفنگ ہو رہی ہے اور یہ آج ہوگی, اور ابھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو امریکہ میں ابھی تو رات ہے, لیکن جب دن چڑھے گا تو پھر وہاں پہ یہ کانگریشنل بریفنگ ہوگی امریکہ میں. اور اگر یہ کانگریشنل بریفنگ وہاں پہ ہوتی ہے تو اس کے اندر تفصیلات رکھی جائیں گی قتل عام کے حوالے سے. محسن نقوی کے حوالے سے بھی اس میں بہت تفصیلات ہیں. باقاعدہ میری اطلاع کے مطابق محسن نقوی کا وہ کلپ بھی چلایا جائے گا جس میں اس نے کہا کہ 5 منٹ کے اندر یہ کر دیں گے تو گولیاں چل جائیں گی, تو یہ ہو جائے گا. اور پھر اس کے بعد دیکھا سب نے کہ کیسے جو ہے وہ 79 لوگوں کو قتل عام ان کا کیا گیا ڈی چوک میں. تو یہ اس کے اوپر ایک بریفنگ ہونے جا رہی ہے. اس کو روکنے کی بھی بہت کوشش کی گئی ہے, لیکن ابھی تک کی اطلاع کے مطابق یہ اوورسیز پاکستانی ایونٹ کروا رہے ہیں اور یہ ایونٹ ابھی تک روکا نہیں جا سکا. کچھ جھوٹے پروپیگنڈے بھی ناظرین اسپیچ میں کیے گئے. دیکھیں, شریف خاندان تو ہے ہی جھوٹا, جعلی حکومت ہے, ہمیشہ سے جھوٹ بولتے ہیں. یعنی یہ اتنے سرٹیفائیڈ قسم کے جھوٹے ہیں کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے. تاریخی نوعیت کا جھوٹ ہے. پہلے وہ کہتے تھے یہ فلیٹ ہمارے ہے ہی نہیں, بعد میں کہتے ہیں الحمدللہ یہ فلیٹ ہمارے ہے. دوسرے کا جھوٹ پکڑا گیا. تو جو ان کے بڑے ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی ہم کوئی ڈیل کر کے پاکستان سے باہر نہیں آئے. بعد میں جناب وہ عربی شہزادہ آیا, اس نے آگے دکھایا جناب یہ ڈیل کر کے گئے تھے. تحریری طور پہ پرویز مشرف کو لکھ کر دے کر ڈیل کر کے پاکستان سے باہر گئے تھے. یعنی اس خاندان کے جھوٹوں کی ایک لمبی تاریخ ہے, یہ ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں. ابھی انہوں نے تھوڑے دن پہلے میرے پہ ایک مقدمہ کروانا تھا تو ایک ٹویٹ لکھی اور اوپر میری فوٹو لگا دی کہ یہ عمران ریاض نے ٹویٹ کیا. حالانکہ میں نے وہ ٹویٹ کیا ہی نہیں تھا, میں نے وہ ٹویٹ ہی نہیں کیا تھا. انہوں نے ایک ٹویٹ لکھا, اس کے اوپر میری فوٹو لگا کے وہ چھاپ دیا اور ایف آئی اے سے کہہ کے پرچہ کروا دیا. وہ ایف آئی اے کا آفیسر مجھے فون کر کے کہتا خان صاحب یہ بھی آپ کا کوئی ٹویٹر اکاؤنٹ ہے؟ میں نے کہا کیوں, کیا ہوا؟ کہتا جی یہ آپ کے اوپر ایک پرچہ ہوا ہے. پرچہ پہلے دے دیا انہوں نے, وہ جی اس کے اندر آپ کا یہ ٹویٹر پہ یہ مل نہیں رہا. اور میں نے کہا بھائی یہ میرا ٹویٹر اکاؤنٹ ہی نہیں ہے, ڈھونڈو یہ کہاں سے آ گیا. اور وہ اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. اور یہ شریف خاندان کے میڈیا سیل نے یہ کام کیا. ابھی کل ایک اور کام کیا شریف خاندان کے میڈیا سیل نے, میرے کھاتے ڈال دیا کہ میں نے ٹرمپ کی تقریر لکھی ہے. یعنی میں نے لکھی ہے اس کی تقریر کہ اس کے اندر کیا لکھا ہے, کیا اس نے بولنا ہے, مجھے پتا کیسے ہو سکتا ہے. یعنی میرے کھاتے ڈال دیا کہ میں نے ٹرمپ کی تقریر شاید لکھی ہے اور اس پہ میں نے کہیں لکھ دیا کہ عمران خان کے بارے میں وہ کوئی بات کرے گا. ایسی نہ میں نے کوئی ٹویٹ کی, نہ میں نے کوئی ایسی بات کی. انہوں نے اٹھا کے جناب اس کو چھاپ دیا, پورے پاکستان کے اندر پروپیگنڈا کر دیا کہ عمران ریاض نے تو یہ کہا تھا اور ٹرمپ نے یہ کیا نہیں. اور فٹے منہ تاڑے پروپیگنڈے تھے. ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہے عمران خان نے کہا, دوسرا یہ کوشش بھی نہیں کرتے. بھئی کوئی باریک واردات ڈالو, اتنی بڑی واردات ڈال دی آپ نے. اور اوپر سے یہ سارے تو کر ہی رہے تھے پی ایم ایل این کا میڈیا سیل. لیکن مجھے حیرت ہوتی ہے حسین حقانی پہ. وہ میں اس کو پڑھا لکھا آدمی سمجھتا تھا, امریکہ کے اندر رہا, وہاں پہ اہم
तैनातियां भी इसको मिलती रही। यानी मैं हैरान हुआ कि इनकी आंखों पे ऐसी पट्टी बंधी हुई है। उसने उठा के हुसैन हक्कानी ने भी उसको छाप दिया और उसके ऊपर जनाब अपनी तहरीर भी लिख दी। इनको कोई अक्ल मौत नहीं है, इन्हें समझ ही नहीं आ रही। इस वक्त ये फ्रस्ट्रेट हो गए, इन्हें पता ही नहीं चल रहा कि ये बचें कैसे, क्योंकि इन्होंने जो गंद मारा है वो अब सारी कौम के सामने आ रहा है। जो इन्होंने प्रोपेगेंडा किए हैं वो अब सारी कौम के सामने आ रहे हैं। अब इनके नंगे होने का वक्त आ रहा है, इनके कपड़े जैसे जैसे उतर रहे हैं ना, वैसे वैसे ये शोर मचा रहे हैं। तो ये हरकतें नहीं करनी थी ना, जिनकी वजह से अब आपको परेशानी हो रही है। ये गंद नहीं मारना था जिसकी वजह से आपको अब मुंह छुपाना पड़ रहा है या झूठा प्रोपेगेंडा करना पड़ रहा है। इतने बूट पॉलिश नहीं करते थे कि कालक आपके मुंह के ऊपर ही लग जाए। बहरहाल इनकी मर्जी है। और ये प्रोपेगेंडा इन्होंने एक और किया, और जिसका स्क्रीनशॉट लगाकर किया वो इन्होंने किया siyaasat.pk का एक स्क्रीनशॉट लगाया था जाली बनाकर। वो siyaasat.pk ने ही सबसे पहले दिखा दिया कि जनाब मुंह तो के आओ, ये आपने झूठ बोला है, आपको शर्म आनी चाहिए। यानी अब इनके ऊपर अगर मैं जाके वहां केस कर दूं हुसैन हक्कानी पे अमेरिका में, या मैं वहां पे एक वकील लेकर इस पे केस कर दूं, तो फिर ये कहां जाएगा? इसको माफी लिखनी पड़ेगी ना वहां पे। शर्म भी नहीं आती इनको। पता नहीं इतनी उम्र हो गई है, इतना टाइम गुजार दिया, फिर भी इनको पता नहीं चलता। ये सठियाए हुए बाबे हैं, कुछ पाकिस्तान में भी हैं, कुछ पाकिस्तान के बाहर भी हैं। और ये इमरान खान के बुग्स के अंदर तकरीबन नीम पागल हो चुके हैं। कुछ पाकिस्तान में लगे फिरते हैं पागल, दीवारों को देखते हैं, खंबे गिनते हैं, हैरान परेशान फिर रहे हैं। कुछ पाकिस्तान के बाहर फिर रहे हैं। अब नाजरीन एक और कुछ पागल होने वाले हैं, बहुत जल्दी अपनी सीटों से उतरेंगे। ये भी बाकी जिंदगी पागलपन की तरह गुजारेंगे। और कुछ जो हाल ही में अपनी सीटों से उतरे हैं, उनका पागलपन तो मैंने देख भी लिया और मैंने सुन भी लिया कि बेचारे आजकल दवाइयां खाते हैं, उनको नींद भी नहीं आती। अच्छा नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और इंकशाफ किया है, आपको हैरत हो जाएगी। आपको याद है नवाज शरीफ ने सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा पाकिस्तान आने के बाद किया था, जब ये पहले पाकिस्तान वापस आया था मुशर्रफ से डील करके। तो इन्होंने सबसे बड़ा प्रोपेगेंडा किया था कि पीसीओ जज नहीं होना चाहिए, पीसीओ जज से ये बहुत नफरत करते थे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक फैक्ट बयान किया है कि जो रिटायर्ड जजों को इन्होंने ट्रिब्यूनल में लगाया ना कि धांधली वाली सीटें हमारे हाथ से जाए ना, उनमें लाहौर में जो है ना, पंजाब में इलेक्शन कमीशन ने धांधली के खिलाफ मुकदमात एक ऐसे शख्स को सौंपे हैं जो पीसीओ के तहत हाई कोर्ट का जज बना था, अंदाजा करें आप। और उसकी तकर्री को सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया था। यानी ये तो रिटायर्ड जज भी आप इसको नहीं कह सकते जिसने पीसीओ के तहत हलफ उठाया था। मुशर्रफ के पीसीओ के तहत उन्हीं लोगों ने हलफ उठाया था जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब थे, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के करीब थे। वो सारे के सारे जज बन गए थे। अब वो तब फारग हो गए थे। उनमें से भी एक को इलेक्शन कमीशन ने उठा के, एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब है, इसको जो कहेंगे वही करेगा, उसको उठा के ट्रिब्यूनल लगा दिया। इस तकरीर के खिलाफ सलमान अकरम राजा की पिटीशन हाई कोर्ट में फुटबॉल बनी हुई है और कोई जज फैसला नहीं दे रहा। एस्टेब्लिशमेंट का दबाव हो तो जजों के लिए जरा मुश्किल हो जाता है। अब इस वक्त पाकिस्तान में ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बहरान बहुत शदीद हो गया और इस बहरान के अंदर जजेस बज़ाहिर दो हिस्सों में तकसीम हो गए हैं। जजों की जो एक अक्सरियत है यानी अकलियत है, वो 26वीं आईनी तरमीम से फ़ायदा उठाने वाले हैं। यानी जजों की एक तादाद ऐसी है जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम से फ़ायदा उठाया है, और दूसरी जजेस की जो अक्सरियत है वो उन जजेस की है जो 26वीं आईनी तरमीम से मुतासिर हुए हैं। ये जो पहली किस्म के जजेस हैं जो 26वीं आईनी तरमीम से फ़ायदा उठा चुके हैं, ये मुकम्मल तौर पर हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में है, और हर वो मुकदमा जिसमें हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट को परेशानी हो, ये अपनी तरफ ले जाते हैं और उसमें हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट को उस परेशानी से निकालते हैं। यानी एस्टेब्लिशमेंट ने, हुकूमत ने जज काबू कर दिए हैं। दूसरी तरफ और ऐसे ही जज मजीद लाए जा रहे हैं हाई कोर्ट्स के अंदर, हर जगह के अंदर। इस वक्त जो भर्तियां हो रही है ना, याद रखिएगा नाज़रीन, अब जो भर्तियां हो रही हैं अदालतों के अंदर, वो एस्टेब्लिशमेंट ने इस लड़ाई में एक चीज़ सीखी है कि जज पूरी तरह कंट्रोल में होने चाहिए। अब जितनी नई तकरीरियां हो रही हैं हाई कोर्ट्स के अंदर, वो तमाम वो जज लाए जा रहे हैं जो प्रो एस्टेब्लिशमेंट होंगे, जो एस्टेब्लिशमेंट की बात मानेंगे और सियासतदानों की बात नहीं मानेंगे। तो इसमें एस्टेब्लिशमेंट ने यह सीखा कि जज काबू में हो तो पूरा निजाम काबू में आ जाता है। अच्छा, दूसरी तरह के जो जजेस हैं, ये जजेस कह रहे हैं जी इंसाफ और कानून होना चाहिए पाकिस्तान में, और अदलिया की जो खोई हुई स्पेस है, जो छिन गई है, वो उसकी वजह से खाइफ हैं और वो वापस लेना चाहते हैं। जैसा कि मंसूर अली शाह साहब वगैरह हैं, आयशा मलिक हैं, बाकी जजेस हैं। अब एक बात पाकिस्तान की हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट को जो समझ नहीं आ रही, ये बड़ी खौफनाक चीज़ है। इन्हें इस बात का पता नहीं चल रहा कि जिन जजेस को, जो कंप्रोमाइज जजेस लेकर आते हैं, ये अपने थोड़े थोड़े काम तो उनसे ले लेते हैं, लेकिन 90% काम तो उन्होंने पब्लिक के करने होते हैं। तो वो जो कंप्रोमाइज जज होता है, जो आपके लिए गलत काम करेगा, वो अपने लिए क्यों नहीं करेगा, बाकियों के लिए क्यों नहीं करेगा? तो पूरी की पूरी अदलिया ही कंप्रोमाइज हो जाती है। फिर वहां पे जो है वो फैसले कंप्रोमाइज होते हैं और लोग अपने अपने मफादात वहां से हासिल करते हैं। तो इस तरह ओवरऑल मुल्क के अंदर से इंसाफ का निजाम कमजोर हो जाता है। तो सिर्फ अपने जाती फायदे के लिए
اوورآل پاکستان کا جو نظام انصاف ہے اس کو کمزور کیا جا رہا ہے. وکلا تنظیمیں جو ہیں وہ اب کھڑی ہو رہی ہیں, زور لگا رہی ہیں, سامنے آ رہی ہیں, اور ان کی پریس ریلیز بھی آ رہی ہیں کہ جناب ہم اس کے خلاف ہیں, کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ججز آرڈر دیتے ہیں اور وہ آرڈر جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد ہی نہیں کیا جاتا. ججز یہ کہتے ہیں کہ ہمارا بینچ دوبارہ اس تاریخ کو بیٹھے گا اور یہ کیس سنے گا, اس تاریخ کو وہ ان کا کیس ہی نہیں لگتا, جب دل کرتا ہے بینچ تبدیل کر دیا جاتا ہے. تو اب کم سے کم ججز نے بھی یہ بات کی, اور بات بڑی انٹرسٹنگ ہے جس میں ججز نے کہا کم سے کم یہ تو ہوا کہ 26ویں آئینی ترمیم کا مقدمہ لگا, اب وہ بھی آئینی بینچ کے سامنے لگا ہے, لیکن تمام لوگ اب یہ کوشش کریں گے کہ وہ فل کورٹ کے سامنے آئے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب بظاہر ڈٹ گئے ہیں, اور اگر وہ ایسے ہی ڈٹ کر کھڑے رہے تو پھر آپ یاد رکھیے گا کہ عدلیہ کا بحران بھی حکومت سے اور اسٹیبلشمنٹ سے کنٹرول نہیں ہوگا. اور ایک چیز آپ اور یاد رکھیے کہ اسمبلی میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ٹف ٹائم دے رہی ہے, اس کے بعد وہ ایک نئی تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب نے جیل میں اس کے لیے پورا منصوبہ بنایا تھا, اور وہ جانتے ہیں کہ کب تحریک شروع کرنی ہے اور کس طریقے سے کرنی ہے, اور حکومت پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات سے ڈر کے پیچھے ہٹ رہی ہے. اگر حکومت ایسے ہی پیچھے ہٹتی گئی تو فروری میں آپ ایک نئی تحریک شروع ہوتے ہوئے دیکھیں گے, اور اگر بیرونی دباؤ بڑھتا گیا تو پھر عمران خان صاحب کو زیادہ دیر تک اندر رکھنا بھی ممکن نہیں رہے گا. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.